आज की एपिसोड स्टार्ट करने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है आप सबसे कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। कुछ नहीं, गाजी ने रिप्लाई दिया। बातें करें, इसका अगला मैसेज। नहीं अभी नहीं, गाजी ने रिप्लाई किया। फिर खुदा का टेक्स्ट देखा। कोई बात नहीं जी, आप गर्म कर लो खाना। गाजी पढ़ के मुस्कुराया। वो अपनी दिल की हालत से इसे आगाह नहीं कर सकता था। अच्छा हुदा, एक बात बताओ, इसने पूछा। जी, इसका रिप्लाई। मेरी एक कज़न है, मेरी बहन की तरह। इसे कुछ लड़के तंग कर रहे थे। इसने मुझे बताया, मैंने जाके सीधा कर दिया, मगर मेरा बाप मुझसे कहता है मैं अय्याशी करता हूँ। इसने एक कांटा दिखाया था जैसे। जी, मुझे पूरी बात तो नहीं पता, मगर आपको पहले अपने पापा को बताना चाहिए था। इस तरह अगर कोई स्कैंडल बना तो इनकी इज्जत को ख़तरा है। इसका मैसेज पढ़ के गाजी को अच्छा नहीं लगा। वो इस बात से मुत्तफिक नहीं था। अच्छा, लेकिन अगर मुझे अपनी बहन और अपने बाप में से किसी एक की इज्जत को बचाना पड़ा तो मैं बहन की इज्जत को बचाऊंगा। इसे वाकई हुदा का अब्बा की साइड लेना बुरा लगा था। लेकिन आप दोनों की बचा सकते थे। हुदा का रिप्लाई आया। वो काफ़ी हैरान हुआ। अच्छा, वो कैसे? अंदाज चैलेंजिंग था। वहाँ से काफ़ी देर टाइपिंग हुई, फिर रिप्लाई आया। आप अपनी कज़न से कहते कि वो अपने पेरेंट्स से कहे। अगर आपके बकौल आप वाकई बहुत नामी ग्रामी हैं मुल्तान में, तो वो यकीनन आपको ही कहते इसके लिए। वो आपके पापा से बात करते और ये स्कैंडल बनने का मसला ना होता। इसकी बात से गाजी वाकई मुत्तफिक हो चुका था, लेकिन फिर भी शक तो था। लेकिन अगर इसने पेरेंट्स को नहीं बताया तो कुछ तो होगा ना? गाजी ने पूछा। यही तो बात है गाजी, सारी गलती इस लड़के की नहीं होगी। अगर इस लड़की की गलती नहीं है, वो पहली फुर्सत में अपने मामा और पापा को बता देती, लेकिन इसको किसी डर ने रोका है। हुदा की बात से इसका दिल तो मुत्तफिक था, मगर दिमाग मानने से इनकारी था। आफिया इस तरह झूठ क्यों बोलेगी? इसने आफिया के क्यों के मैसेज को इग्नोर किया और रमज़ान को मैसेज कर दिया। इस लड़के और आफिया का कोई ताल्लुक था तो बताओ, और सेंड दबा दिया। वो जानता था आगे से रमज़ान देख लेगा। फिर इसने वापस हुदा की चैट खोली। लेकिन मेरे अब्बा मुझे क्यों नहीं बताते? वो आधी बात क्यों करते हैं? गाजी को सच में बेजारी हुई थी। दूसरी तरफ से टाइपिंग शुरू हुई, क्योंकि वो समझते हैं आप एक अक्लमंद शख्स हैं, मगर इन्हें नहीं मालूम कि आप अक्लबंद हैं। फिर लिखा आया, जबकि गाजी को ये भी बुरा नहीं लगा। वो बहुत ज़ोर से हंसा। अच्छा जी, इसने लिख भेजा। गाजी कपड़े बदल के आया और मैसेज लिखा, मगर सीन होता और इग्नोर। वो समझ गया कि हुदा सो गई है। वो भी इशा पढ़ के लेट गया। इसकी बातों का असर था शायद। 5 मिनट के अंदर वो सो गया। वजह ये नहीं कि इसने नींद की कोई गोली ली थी। नहीं, इसने वो भी नहीं ली थी, एक भी नहीं। मगर आज इसके दिल से एक बोझ सिरका था कि शानी की मौत का जिम्मेदार वो नहीं था। अम्मा, मैं शानी को लेकर जा रहा हूँ। वैसे ही रो रो कर तंग हो रहा है। इसने अम्मा को मतला किया। छोड़ दो गाजी, मत लेकर जाओ, अभी खाना खा के सोएगा। उन्होंने इसे मना किया। यार, रो रहा है मेरे सामने, आपको पता है मुझे नहीं पसंद इसका रोना। वो गुस्से से बोल के आगे आया और इसे गोद में उठा लिया। गाजी, माँ मना कर रही है ना? अब्बा ने इसे खबरदार किया। अब्बा, मैं जा रहा हूँ। मुसलसल रो रहा है, तब नहीं देखते आप लोग? इसने शानी को चाबी पकड़ाई। इसके एक हाथ में खिलौना था। बाइक पे आगे बिठाया और दुकान तक ले गया। और फिर वो हुआ जिसका वो तकरीबन हर रात ख्वाब में देखता था। इसकी ज़रा सी लापरवाही और वो बाइक वाला इसे मार के भागता बना। गाजी पीछे मुड़ा तो इसका खून में नहाया हुआ वजूद देख के वो इतनी ज़ोर से चीखा कि आसपास के लोग मुड़ के देखने लगे और मामला समझ आते ही इसके पीछे आए। और जो इसे याद रहा, वो अस्पताल में ले जाता हुआ गाजी इसको बार बार जगाने की कोशिश कर रहा था, मगर शायद वो नन्हा वजूद ज़िंदगी ही इतनी लाया था। वो इसकी बाहों में दम तोड़ गया। गाजी के आंसू इसके गाल पे लड़क रहे थे। शाह गाजी ज़िंदगी में पहली बार इस तरह रो रहा था, और अपनी माँ और बाप के मुंह से सुनने वाला वो पहला जुमला, मार दिया तुमने, तुम जिम्मेदार हो, तुमने मारा है शानी को, इसे याद था। वो इस दिन चुपचाप घर आ गया। किस तरह बंद होते दिमाग से इसने जनाजा पढ़ा या दफनाया वो नहीं जानता था,
مگر وہ آخری دن تھا جب شاہ غازی سکون سے سویا تھا۔ صبح اس کی آنکھ 6 بجے کھلی۔ وہ ایسے ہی بے سود پڑا رہا۔ پہلا خیال اسے خدا کا آیا۔ آہستہ آہستہ ذہن نے گردش کی تو سمجھ آیا کہ کل رات وہ سو گئی تھی، اور اس کے کچھ دیر بعد ہی غازی بھی۔ غازی نے ٹیبل پہ ہاتھ مارا تو خالی ڈبی نیچے گری۔ غازی چونک کے اٹھا۔ وہ اکثر یہی ہوتی تھی اور گرتی بھی تھی، مگر اس طرح کی آواز نہیں آتی تھی۔ وہ تو خالی تھی۔ غازی نے جلدی سے اٹھ کے لائٹ کھولی اور ڈبی دیکھی، اس میں ایک بھی سلیپنگ پلز نہیں تھی۔ اوہ، وہ تو پرسوں رات ختم ہوئی تھی، تو کل رات میں کیسے سویا؟ اس نے خود کلامی کی، اور واضح جو اسے محسوس ہوا وہ یہی تھا کہ غازی بہت پرسکون سویا تھا۔ اس نے میسج دیکھا، سوری غازی، میں سو گئی تھی، جبکہ واٹس ایپ آن تھا تو آن لائن آ رہا ہوگا۔ وہ بمشکل 2 یا 3 منٹ پہلے کا تھا۔ غازی نے جھٹ رپلائی لکھا، ابھی کیوں اٹھی ہو؟ 6 بج رہے ہیں، اور سینڈ کا بٹن دبا دیا۔ نماز کا ٹائم ہے نا؟ اس کا 2 منٹ بعد رپلائی آیا، چونکہ سردیاں تھیں تو فجر دیر سے ہو رہی تھی۔ اچھا، آن لائن نماز پڑھتی ہو؟ اسے خواہ مخواہ اس کا اتنی صبح آن لائن آنا برا لگا، پتہ نہیں کیوں، جیسے انسیکیورٹی محسوس کی ہو۔ مبشرہ فجر میں نہیں اٹھتی، میں اسے فون کرتی ہوں۔ ساتھ میں منہ پہ ہاتھ رکھ کے ہنسنے والا ایموجی تھا۔ غازی مسکرایا، مجھے بھی اٹھا دیا کرو۔ اس نے لکھ بھیجا، اوکے، کل سے انشاءاللہ کوشش کروں گی۔ اس کا توقع کے برعکس رپلائی آیا، ابھی تو جا کے پڑھیں۔ اگلا میسج، اچھا جی۔ غازی لکھ کے نماز پڑھنے کے لیے اٹھ گیا۔ پڑھ لی؟ اس نے میسج کیا تو وہ آن لائن آ گئی۔ گڈ۔ مختصر رپلائی، پھر ایک اور میسج، ایک بات پوچھوں؟ 2 پوچھ لو، غازی نے رپلائی دیا۔ ٹھیک ہے، 2 پوچھ لیتی ہوں۔ پہلا سوال، اس کا میسج آیا اور اگلے میں اس نے سوال پوچھا۔ وہ میسج کو تو توڑ توڑ کے لکھنے کی عادی تھی شاید۔ آپ نے آخری بار قرآن کب پڑھا تھا؟ میسج پڑھ کے غازی نے ذہن پہ زور ڈالا تو یاد ہی نہیں آیا۔ اسے ڈھیروں شرمندگی نے آ گھیرا، اور وہ تو جیسے اس کی رگ رگ سے واقف تھی، فوراً اگلا میسج بھی کر بیٹھی۔ زی، بالکل بھی گلٹ فیل کیے بغیر بتائیں، اور اگر برا لگے تو کوئی مسئلہ نہیں۔ غازی کو حیرانی ہوئی، یہ لڑکی اسے کیسے سمجھتی ہے معلوم نہیں۔ ایک تو یاد نہیں ہدا، غازی نے سچ بتانا بہتر سمجھا۔ دوسرا سوال، آخری بار گانا کب سنا تھا؟ اس کا اگلا میسج مزید شرمندہ کرنے کے لیے کافی تھا، مگر جو بھی تھا غازی کو برا نہیں لگ رہا تھا۔ کل رات کو گھر آتے وقت گاڑی میں اس نے سچ بتایا۔ اچھا جائیں، ابھی جا کے قرآن پڑھ کے آئیں، 3 آیتیں ہی صحیح۔ اس کا میسج غازی کو بے حد الگ لگا۔ کوئی اور ہوتا تو ابھی اسے جج کرتا، فوراً کفر کا فتویٰ لگا دیتا، یا شاید جہنم کا ٹکٹ کٹوا دیتا۔ اس نے نہ برا کہا نہ اچھا، بس اتنا کہ جائیں پڑھ کے آئیں۔ مجھے نہیں معلوم قرآن کہاں رکھا ہے۔ غازی نے لکھ بھیجا، اوکے، سورۃ اخلاص یاد ہے، وہ پڑھ لیں۔ خدا کا اگلا رپلائی آیا، اوکے۔ غازی نے لکھا اور آنکھیں بند کر کے پڑھی۔ اسے لگا جیسے اس کے اندر سنسنی خیز لہر دوڑ گئی۔ اس نے آنکھیں کھول دی۔ آج عرصے بعد اس نے ایسے قرآن پڑھا تھا۔ پڑھ لی؟ غازی نے میسج کیا۔ گڈ۔ اس کا مختصر رپلائی آیا، خدا ایک بات بتاؤ۔ غازی نے لکھا، جی پوچھیں۔ اس کا رپلائی آیا، قرآن پڑھنے سے کیا ہوتا ہے؟ غازی نے پوچھا، سکون ملتا ہے۔ بالکل چھوٹا سا جواب، اور ایک لمحے کے لیے غازی کے ذہن میں سب گڈمڈ ہو گیا، اور اس نے غازی کو جھنجھوڑ دیا، کیونکہ وہ جانتا تھا بے سکونی کیا ہے، وہ جانتا تھا راتوں کو جاگنا کیسا ہے، وہ جانتا تھا پوری رات بستر پہ لیٹ کے ماضی کا حساب لگانا کیسا ہے، وہ جانتا تھا یہ کس عذاب کا نام ہے، بے سکونی کس عذاب کا نام ہے، بستر پہ لیٹ کے نیند کا آنکھوں سے کوسوں دور ہونا اور کروٹیں بدلنا، درد سے پھٹتے سر کے باوجود نہ سو سکنا کیسا ہے، چیزوں سے اکتانا کیسا ہے، کھانے کو دیکھتے ہی بھوک کا مر جانا کیسا ہے، ہجوم کے ہوتے ہوئے اکیلا ہونا کیسا ہے، ہنستے ہوئے رونا کیسا ہے۔ وہ یہ سب جانتا تھا، اس کرب کو، اس اذیت کو۔ اسے معلوم ہی نہیں ہوا، سوچوں میں گم ہو کے اس نے خدا کو رپلائی نہیں دیا۔ اس کی چیٹ چونکہ کھلی ہوئی تھی تو نئے میسیجز کی ٹون نہ بجی۔ اس نے سر جھٹک کے خود کو موبائل کی طرف متوجہ کیا۔ کہاں چلے گئے؟
حد ہوتی ہے، سین کر کے چھوڑ دیا۔ اس کا غصے بھرا میسج آیا ہوا تھا۔ سوری، ایکچولی کچھ سوچنے لگا تھا۔ غازی نے جھٹ لکھا۔ وہ ناراض نہ ہو جائے۔ اٹس اوکے، اس کا رپلائی آیا۔ ہدا، تم سکون کے لیے کیا کرتی ہو؟ غازی نے پوچھا۔ پتہ نہیں، میں تو کچھ خاص نہیں کرتی، اس کا رپلائی آیا۔ نیک لوگوں کے پاس تو سکون ہوتا ہی ہے، غازی نے دل میں سوچا، مگر وہ ایک بات بھول گیا کہ نیک لوگوں کے پاس بھی سکون بس ایک وجہ سے ہوتا ہے۔ جان لو کہ سکون تو بس اللہ ہی کی یاد میں ہے۔ ہاں ظاہر ہے گناہ گار ہی بے سکون ہوتے ہیں، میرے جیسے، غازی نے ٹائپ کیا۔ میری بات دل سے لگا لیا آپ نے، میں نے اس دن ویسے ہی کہا تھا۔ وہ شاید شرمندہ ہو گئی تھی۔ نہیں ہدا، اس نے میسج بھیجا، پھر اپنا راز کھل جانے کے ڈر سے کہ وہ کتنا برا ہے اس نے ارادہ ملتوی کر دیا۔ کچھ نہیں، اس نے اگلا میسج بھیج دیا۔ اچھا آپ نے ناشتہ کر لیا؟ اس کا میسج آیا۔ نہیں، 8 بجے تک کروں گا، غازی نے رپلائی دیا۔ اتنی جلدی؟ وہ حیران ہوئی تھی یا طنز معلوم نہیں تھا۔ ہاں پھر سب نے جانا ہوتا ہے، ابو نے، بھائی نے، امی نے، غازی نے تفصیلاً جواب دیا۔ اچھا امی کہاں جاتی ہیں؟ ہدا کا میسج آیا۔ غازی ریلیکس انداز میں پاؤں پھیلا کے بیٹھ گیا تھا۔ امی یار اپنے بوتیک جاتی ہیں، ان کو بڑا شوق ہے نا گھومنے پھرنے کا، غازی کو ان کے جانے سے ہمیشہ سے چڑ تھی۔ اچھا، اس کا بس اتنا جواب آیا۔ ہاں شانی کے بعد سے ہی شاید ان کا دل نہیں لگتا، ویسے بھی ہم میں سے کوئی اتنا ٹائم نہیں دے پاتا تو، غازی نے وضاحت کی۔ اچھا بھائی آپ کے ابو کے ساتھ کام کرتے ہیں جیسے آپ کریں گے؟ وہ آج اس کی فیملی کے بارے میں تفصیل سے بات کر رہی تھی۔ ہاں وہ صبح میں کام کرتا ہے، پھر دوستوں کے ساتھ گھومتا پھرتا ہے۔ غازی بات کو اپنی طرف لے جانا چاہتا تھا۔ اس کے ذہن میں جو چل رہا تھا وہ یا تو وہ خود جانتا تھا یا اس کا خدا۔ اچھا آپ کے ہاں کھلی چھوٹ ہے سب کو؟ اس کے میسج کے ساتھ ہنسنے والے ایموجیز تھے۔ ہاں وہ اکثر شراب وغیرہ بھی پیتا ہے، ایک بار اماں کو پتہ لگا تھا، انہوں نے ایسا رولا ڈالا تھا بس مت پوچھو۔ غازی اس کے احساسات جاننا چاہتا تھا، مگر یہ بات سچ تھی، عثمان بھی ان چیزوں میں غازی سے پہلے سے ملوث تھا۔ استغفر اللہ، شراب تو سختی سے حرام ہے، وہ واقعتاً حیران ہوئی تھی۔ غازی نے لکھ بھیجا اور تہیہ کر لیا کہ اب وہ اس کو نہیں بتا سکتا، مگر ایک بات اور، وہ کوشش کرے گا کہ چھوڑ دے، کبھی نہ کبھی تو وہ جان ہی جائے گی۔ نور کو پڑھ کے بہت بڑا جھٹکا لگا تھا۔ حد ہوتی ہے، ان کی اماں اتنا بھی دھیان نہیں رکھتی، اس نے جھرجھری لے کے سوچا۔ اس کو مستقل جمائیاں آ رہی تھیں، مگر وہ بندہ بھی ڈھیٹ مٹی سے بنا تھا، مجال ہے کہ سو جائے۔ اچھا بری چیز ہے ویسے شراب، مطلب سگریٹ تک کی حد تو ٹھیک ہے، شراب، شیشہ اور حقہ وغیرہ، یخ، اس نے لکھ بھیجا۔ دوسری طرف سے سین ہونے کے باوجود جواب نہ آیا تھا، پھر مختصر جواب آیا۔ ہاں صحیح بات ہے، تمہارا بھائی کیا کرتا ہے؟ نور کو لگا جیسے اس نے موضوع بدلا ہے۔ بھیا، وہ تو پڑھ رہا ہے، پھر دیکھیں کیا کرے گا، اس کے علاوہ وہ مجھے تنگ کرتا ہے، نور نے سنجیدگی سے لکھا۔ وہ ہر ایک کو ایسے ہی کہتی تھی، جبکہ غازی کی طرف سے ہنسنے والا ایموجیز آئے۔ اچھی بات ہے، تم مجھے کرتی ہو۔ اس کا اگلا میسج، دفع ہو، اب بات ہی نہیں کروں گی، اس نے لکھ بھیجا۔ اچھا سوری بابا، غصہ نہ کرو، اس کا جلدی سے رپلائی آیا تو نور ہنس پڑی۔ اچھا ٹھیک ہے، نہیں ہو رہی، اس نے بھیجا۔ آج کام پہ جانا ہے، غازی کا میسج آیا۔ اچھی بات ہے، نور نے رپلائی لکھا۔ بات کرتے کرتے اس کی پھر سے آنکھ لگ گئی اور غازی کے بھی 2 میسیجز آئے، مگر پھر شاید وہ سمجھ گیا تھا۔ ناشتے کے بعد سے آج غازی پورا دن کام کی جگہ کھڑا تھا، چونکہ جلد ہی شو روم کھلوانا تھا تو کام تیزی سے جاری تھا۔ وہ خدا سے ادھر ادھر کی باتیں کر رہا تھا، اب کسی اور سے بات کرنے کا اس کا دل نہیں کرتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ زیادہ تر لڑکیاں اس معاملے کو بہت زیادہ سیریس لے رہی تھیں۔ ابھی بھی بات کے دوران اس کا فون بجا تو غازی نے کان سے لگا لیا۔ ہیلو ڈیئر، کہاں غائب ہو؟ تم تو عید کا چاند ہو گئے ہو۔ وہ کوئی اور نہیں، ہما تھی، غازی کے ابو کے دوست کی بیٹی۔
बिज़ी हूँ। गाजी ने सिगरेट फ़िज़ा में उड़ाया। बहुत ही ज़्यादा हो। एक रिप्लाई नहीं देते। हम टाइम पास बन गए। इसके लहजे की बनावट से गाजी को उलझन होने लगी। इसे बार बार हुदा का इसे जी कहना और समझाना याद आ रहा था। इसकी आवाज़ बहुत खूबसूरत नहीं थी मगर बुरी भी नहीं। बात करते करते लगता था जैसे छोटी सी बच्ची बोल रही हो। कहाँ चले गए जान? हुमा की आवाज़ इसे ख्याली दुनिया से वापस लाई। हाँ हुमा, तंग मत किया करो, मैं बिज़ी हूँ। इसका लहजा काफ़ी सख्त हो गया था। ओ हनी, तुमने मुझसे ऐसे कभी बात नहीं की। वो मसनूई नाराज़गी से बोली। मुझे प्लीज़ तंग मत किया करो, कह के इसने फ़ोन बंद कर दिया। इसे खुद से घिन सी आने लगी थी। इसने चैट खोली जहाँ हुदा के मैसेजेस आए हुए थे। बिज़ी होते हैं तो बता देते हैं, और वो खुद ऑफलाइन थी। शायद इसे बुरा लगा था। गाजी की धड़कन एक लम्हे के लिए बदली थी। अगर वो नाराज़ हो गई तो? वो नहीं जानता था इसके साथ ऐसा क्यों हो रहा है, मगर ऐसा ड्रामों और फिल्मों में दिखाते हैं कि हीरो को मोहब्बत हो और वो खुद को झुटलाए। गाजी हकीकी ज़िंदगी का हकीकी किरदार था और वो जानता था। शोरूम का काम तकरीबन महीना भर में निपट ही गया था। इतने दिन में अब्बा की सलवातें इसने खुदा के कहने पे सुनी थी। सुनी क्या थी? सुनी अनसुनी की थी। एक कान से सुन के दूसरे कान से निकाली थी, मगर अब तक वो खुदा से दिल की बात नहीं कर पाया था। न जाने क्यों वो डरता था कि कहीं वो इसे छोड़ ही न दे। वो सोचों में मगन था जब जेब में रखा फ़ोन वाइब्रेट हुआ। खाना खा लिया? दोपहर के 3 बजे ये सवाल पूछा गया। नहीं, गाजी ने लिख भेजा। क्यों? टाइम देखा है आपने? इसका मैसेज पढ़ के गाजी हंसा। वाह क्या अंदाज है। इसने 27 से सोचा। इसे अच्छा लगा था। जी मोहतरमा, देख लिया है, बस जा ही रहा हूँ खाने। गाजी ने रिप्लाई लिखा। कहाँ जा रहे हैं? इसने झट पूछा। बाहर होटल तक यार, गाजी ने लिखा। घर से खाएं? इसे एतराज़ था। सब खा चुके हैं, गाजी ने रद्द किया। अब तो मामा नहीं सो रही होंगी ना, मांगे इनसे। अजीब ख्वाहिश थी। अच्छा जी, जो हुक्म, लिख के गाजी उठ गया और नीचे आया जहां अम्मा किचन में थी। वैसे तो ढेरों मुलाजिम थे मगर किचन अम्मा ही संभालती थी। अम्मी खाना दे दें, इसने हिम्मत जमा करके कहा तो अम्मा ने इसे ऐसे देखा जैसे पहली बार देखा हो। नीली आधी आस्तीन की कमीज़ से इसके झलकते बाजू, इसके साथ ब्लैक जीन्स की पैंट पहने वो सर झुकाए खड़ा था और दिल में खुदा को सुना रहा था जिसकी वजह से इसे यहाँ आना पड़ा था। अच्छा, अम्मा ने इस बात में सर हिलाया। उन्होंने जैसे ढेरों आंसू अंदर उतारे थे। फिर खाना निकाल के दे दिया और गाजी, जिसकी तवक्को के बरअक्स ये हुआ था, फटी फटी आंखें लिए किचन से इनके हाथ से ट्रे लेके चल पड़ा। अजीब ही कुछ हो रहा था आजकल सब। कमरे में आके मिसिस शब्बीर ने खुद को यकीन दिलाया कि वाकई जो हुआ वो सच था। शानी की वफ़ात के बाद आज इनका बेटा इनसे मुखातिब हुआ था। इतने महीनों में जो दीवार इनकी गलत बयानी ने खड़ी कर दी थी, इनकी बात ने, यानी शानी की मौत का ज़िम्मेदार गाजी था। इस बात ने वो आज टूट गई थी या खुद गिर गई थी। बदलाव तो वो इसमें देख ही रही थी, मगर इस तरह अचानक इसका आना और मुखातिब करना, उन्होंने सुकून का गहरा सांस लिया और 2 आंसू अपनी बंदिश तोड़ के इनकी पलकों पे आ ठहरे। ये थी नावल कैसा ये दर्द है इश्क इश्क की 7th एपिसोड पसंद आई हो तो इसको अपने फ्रेंड्स के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पे शेयर करें। इसके अलावा मुझे कमेंट कर ज़रूर बताइएगा कि आपको नावल जिया कैसा लगा और ये नावल आपको पसंद आ रहा है या नहीं।